क्या आपको पता है कि 14 जनवरी 2024 फ्रीलांसर्स या एजेंसी ओनर्स के लिए कितनी अहमियत रखता है? जी हाँ, रियलिटी चेक ला रहा है रियलिटी चेक ग्रोथ कॉन्फ्रेंस लाहौर के पीसी होटल में 14 जनवरी 2024 को, जिसमें इंटरनेशनल और नेशनल स्पीकर्स आएंगे जो कि ई कॉमर्स और फ्रीलांसिंग स्पेस में जाने माने नाम हैं। इस ग्रोथ कॉन्फ्रेंस में उन टिप्स एंड स्ट्रेटेजीज पर बात होगी जिसके जरिए आप ज्यादा से ज्यादा अपने कारोबार को कामयाब बना सकते हैं। अभी पॉडकास्ट के बायो में दिए गए लिंक पर क्लिक करें और टिकट्स खरीदें। जल्दी करें क्योंकि सिर्फ 1000 टिकट्स अवेलेबल हैं। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ द रियलिटी चेक पॉडकास्ट। और आज के पॉडकास्ट में हमारे साथ एक दूसरे मेहमान मौजूद है जो कि बड़े इंटरेस्टिंग है। और इंटरेस्टिंग वो इसीलिए कि सबसे पहले तो हम इनसे जानेंगे कि इनकी स्किन केयर रूटीन क्या है। तो सर भाई, स्किन केयर रूटीन थोड़ी बता दें। बड़ा ही फेमस क्वेश्चन है और इसका पहले तो आपकी नज़रों का कमाल है कि आपने ये चीज़ नोट किया है। उसके बाद मैं तो ये कहता हूँ कि अगर आप खुश रहें और खुश रखें तो बस सब कुछ अच्छा लगेगा। अच्छा, तो नहीं बॉटॉक्स शॉटॉक्स तो नहीं करा है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। अच्छा। और ऑन अ सीरियस नोट अगर मैं बात करूँ तो हाँ, देखने में अच्छी लगती है, पर इसके बहुत ज़्यादा मसले मसाइल हैं। मतलब बहुत ज़्यादा गर्मी हो, बहुत ज़्यादा सर्दी हो तो उसको मतलब हाईली मेंटेन करना पड़ता है, जो कि एक पेनफुल काम भी है और एक एक्स्ट्रा ड्यूटी आप समझ लीजिए है। तो ये तो खैर एक फैक्ट है ना कि जो जितनी स्किन आपकी थोड़ी गोरी होती है, ज़्यादा लाइट कलर होता है आपकी स्किन का, तो वो जो अल्ट्रावायलेटिव रेज होते हैं ना, वैसे जब जाते हैं ना धूप में, ऐसे जलन होती है ना आपको, जैसे किसी ने आग लगाई हो उसके साथ। बिल्कुल। तो मसरूफियत क्या है आजकल, क्या चल रहा है ज़िंदगी में? मसरूफियत ये है कि मैं पिछले 20 साल से डिजिटल एजेंसी रन कर रहा हूँ। एक्सीडेंटली फील्ड में आ गया था और बस उसी एजेंसी में ही पॉपअप करते जाते हैं स्किल्स, क्योंकि आपको पता है ट्रेंड चेंज होता रहता है। और आज तक उसी को ही कंटिन्यू किए हुए हैं। तो डिजिटल एजेंसी में क्या करते हैं स्टार्ट से लेकर अभी तक? स्टार्ट इस तरह से हुआ कि तकरीबन कोई 2004-05 की बात है। स्टडी कर रहे थे तो फैमिली प्रेशर होता है आपके ऊपर कि जी हाँ नौकरी होनी चाहिए। तो साथ साथ जो है ना, वो मेरे एक रिलेटिव थे, मेरे मामू थे, उन्होंने बताया कि ऐसे ऐसे जो है ये गूगल एडसेंस होता है और गूगल एडसेंस में ऐसे वेबसाइट बनाई जाती है, ऐसे एड्स पे क्लिक होते हैं और उस वेबसाइट की प्रमोशन जो कि हम आजकल एसईओ के टर्म के नाम देते हैं, उस टाइम पेड मार्केटिंग हुआ करती है। अच्छा। गूगल एड्स की एक और प्रोडक्ट जो गूगल की है उसके ऊपर पैसे देते थे और वो ट्रैफिक डाइवर्ट होती थी हमारी वेबसाइट पर, जिसके ऊपर गूगल एडसेंस की एड्स होती थी। तो क्या होता था, एक तरफ हम पे कर रहे होते थे और दूसरी तरफ से हम रिसीव कर रहे होते थे और वो कन्वर्जन ना अप्रॉक्सीमेटली को 3 to 5x ऑन योर इन्वेस्टमेंट बनता था। अच्छा। हाँ, वो बड़ा अच्छा टाइम था। नाइस। अच्छा, मतलब डबल शाह। एग्जैक्टली ऐसे ही है। द प्रैक्टिकल डबल शाह। तो आप इजी इनकम कह लें या उसको ये समझ लें कि 2-3 घंटे का काम होता था कि अपनी वेबसाइट बनानी होती थी। और जिस तरह माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है उसी तरह माइक्रोसॉफ्ट का एक टूल होता था जिसमें आप वेबसाइट बना लेते थे। बेसिक सी वेबसाइट होती थी, काम चल जाता था, वहाँ से ट्रैफिक लाते थे और इनकम होती थी। और ये ऐसा टाइम है कि जिसमें गूगल एडसेंस जो है वो चेक भेजा करता था आपको। अब अगर आपने मोनेटाइजेशन किया यूट्यूब से, जो गूगल एडसेंस होता है वो आपको पिन भेजता है, वो पिन यहाँ पे 30 डेज़ में आती है। सेम उस तरह उस टाइम वो चेक जो है वो 30 डेज़ में पाकिस्तान आता था। यानी कि आपने 1-2-3 महीने वो $100 बनाए, क्योंकि मिनिमम $100 होते थे। और $100 के बाद वो चेक वहाँ से चलता था और 30 डेज़ वो लेता था। फिर वो चेक लेके आप बैंक में जाते थे। मैं अंडर एज था तो अपनी मदर का बैंक में जाकर डिपॉजिट करता था। फिर वो इंटरनेशनल चेक होता था, वो 30 डेज़ और लेता था क्लियर होने के लिए। अच्छा। तो ये प्रोसेस होता था और उसके बाद जो है वो उसको ही कंटिन्यू किया और एक्सीडेंटली जो है वो इसको पार्ट टाइम जो है रेगुलर शुरू कर दिया। अब स्टडी भी चल रही है, फैमिली प्रेशर भी है और फैमिली प्रेशर में वो कह रहे हैं कि भाई नौकरी किधर है, वो टाई लगा के जाना है तुमने, ये काम शाम नहीं होता रात को जो कर रहे हैं। हमने कहा अच्छा जॉब भी करते हैं। तो एक पाकिस्तान की बड़ी मशहूर टेलीकॉम कंपनी जो है वो उसमें सेल्समैन की नौकरी लग गई। और उसके साथ साथ जो ना वो एक प्रोडक्शन का कीड़ा जिसे आप कहते हैं ना कि कुछ रिकॉर्ड करें, कुछ बनाया। तो हम 3 दोस्तों ने एक प्रोडक्शन कंपनी ओपन की जिसमें हम सेटकॉम्स बनाया करते हैं। सेटकॉम बेसिकली एक शॉर्ट 30 मिनट्स की एपिसोड होती है, कॉमेडी सीरियल टाइप ना, वो हम रिकॉर्ड एक्टिंग करते थे उसमें। खुद एक्टिंग नहीं करते थे, प्रोडक्शन टीम में थे। अच्छा। हाँ, जहाँ एक्टर नहीं होता था हम एक्टिंग भी कर लेते थे। तो वो करने के बाद जो है ना वो 3 दोस्त थे। तो प्रोडक्शन में जो है ना वो जो कि आज तक मैं वो प्रोडक्शन करता हूँ, तो बेसिकली वहीं से जो है ना वो दरमियान में गैप जो आया वहाँ से आया। तो मैं जो मॉर्निंग में जॉब चल रही होती सेल्स की थी, तो उसमें आप कम टाइम में काम कर लेते थे और दोपहर में जो है ना प्रोडक्शन हाउस हम चला रहे होते थे, उसमें बना के सेल कर रहे होते थे। और फैमिली प्रेशर था एजुकेशन का भी, तो इवनिंग में मास्टर्स भी चल रहा होता था और रात को जो है ना हम ये गूगल एड्स के साथ भी खेला करते थे। अच्छा। और 2-3 साल जो है वो इस तरह चला
اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنے ایکسپینسز میٹ کرنا شروع کر دیے, یونیورسٹی کی کالجز کی فیس پے کرنا شروع کر دی. تو گھر والوں نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے, کچھ ٹھیک ہی کر رہا ہوں, منڈے کا کام شام چل رہا ہے. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. تو پھر کہا کہ اب تینوں میں سے کوئی نہ کوئی ایک کام ڈیسائیڈ کرنا ہے. تو وہ صبح والی جاب تو ویسے ہی کرنی نہیں تھی, کیونکہ ظاہری بات ہے وہ پیسے پیچھے سے زیادہ آ رہے تھے, جاب سے جو ملتے تھے کم تھے, گوگل ایڈسنس زیادہ دیتا تھا, تو وہ تو پہلے نمبر پہ اسکپ ہو گئی نا. اب اس کا پروڈکشن کا یہ ہوا کہ جو کہ آج تک مسئلہ ہے کہ جو ٹی وی چینلز ہوتے ہیں وہ آپ کو ٹائم پہ پیمنٹ نہیں کرتے ہیں. وہ 2 4 6 مہینے گیپ آ جاتا تھا. پھر وہ اس وجہ سے پیچھے چلا گیا کہ وہ کام پیسے تو اچھے دے رہے ہیں پر وہ پیسے ہی اتنے ڈیلے کے ساتھ آ رہے ہیں, تو وہ بھی اسکپ ہو گیا. ایجوکیشن تھی وہ اوبویسلی کمپلیٹ کرنی تھی, وہ ہو گئی, تو ایوننگ والا کام جو ہے نا فل ٹائم پہ آ گئے, اور فل ٹائم اس کو لے کے چلے. پھر 2007-8 میں جو ہے وہ ورڈ پریس آ گیا, تو پھر اس کو بلاگنگ کا نام جو آج کہتے ہیں, وہ اس ٹائم ہمیں پتہ بھی نہیں تھا بلاگنگ, بلکہ شاید کسی کو بھی نہیں پتہ تھا کہ بلاگنگ کرتے ہیں. اس کے ساتھ پریسیو کا پارٹ آ گیا, اور اس کو ساتھ ہی جو ہے نا پھر یہ فائور جو کہ آج بڑا مشہور ہے, 2010 میں وہ آ گیا. تو 2010 میں اس پہ فائور میں اسٹارٹ کر لیا, ساتھ فری لینسنگ شروع ہو گئی. اب اس میں یہ مسئلہ آ رہا تھا کہ جو کلائنٹ ہے نا اس سے پیسے ریسیو کرنے ہیں آپ نے, مطلب آپ کو کہیں بھی کلائنٹ مل گیا, ایک تو فائور خود پے کر رہا ہے, اس کے علاوہ جو ہے وہ پاکستان میں 1 کلک پیمنٹ آپ US سے پاکستان نہیں لا سک رہے تھے. صحیح ہے. اس مسئلے کو سالو کرنے کے لیے جو ہے نا پھر میں UK گیا. وہاں جاری بات ہے آسانی سے ویزا نہیں ملتا, تو فوراً انسٹنٹلی جو ہے نا وہ اسٹڈی ویزا کیا گیا, اور وہاں جا کے ایک اور ماسٹر کرنا پڑا پھر. اچھا. اور ٹارگیٹ یہ تھا کہ وہاں اپنی کمپنی بناؤں گا اور سارا کچھ جو ہے نا وہیں سے سروسز دوں گا. اب وہاں جب گیا, وہاں جب لوگوں کو اپروچ کرنا شروع کیا, تو پتہ لگا جو آپ کو یہاں میری پاکستان میں ٹیم تھی, اب وہاں ہائرنگ کرنے کے لیے جتنا آپ کو ایک بندہ کاسٹ کر رہا تھا, یہاں پہ آپ کا پورے منتھ کا ایکسپینس ہوتا تھا. میں نے کہا یہ ماڈل تو نہیں چلتا, تو ایسا کرتے ہیں کہ یہاں سے کام لیتے ہیں اور پاکستان سے کرواتے ہیں. اچھا, اس کو لینے کے لیے گئے انڈیویجولی, تو پتہ لگا جی انڈینس نے کافی کیپچر کر رکھی ہے, باقی پہلے سے پہنچ گیا, بڑا لو کاسٹ جو ہے نا وہ ریٹ دے رہے ہیں. اب جب لو کاسٹ ریٹ دے رہے ہیں, ہم نے کہا کرنا تو ہے, تو اب ماڈل یہ ہے کہ بھائی یہاں رہیں یا پیچھے رہیں. انفارچونیٹلی اسی دوران جو ہے نا میری مدر کی ڈیتھ ہو گئی. سوری. تو ہوا یہ کہ مجھے میرے فادر یہاں اکیلے ہو گئے, ہم صرف 2 بھائی ہیں, تو ایک بھائی میرا, ہم دونوں بھائی لنڈن میں تھے. تو ڈیسائیڈ ہوا کہ بھائی ان کو یہاں لانے کے بجائے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ لوگ نا ایک دوسرے سے ملنا جلنا زیادہ پسند کرتے ہیں, اور ایگزیکٹلی. اور وہاں UK میں کیا ہوتا ہے, بلکہ وہ کہتے ہیں نا کہ اگر آپ نے باہر جو ہے وہ مرنا بھی ہے اور شادی کرنی ہے تو ویکینڈ پہ کرنی ہے, تو لوگ آ جائیں گے, ادروائز وہاں سب بزی روٹین ہے. تو ہم نے کہا یہ پاسبل نہیں ہوتا, تو ایک واپس جانا. تو میں نے پھر فیصلہ کیا واپس آ جاتا ہوں. یہاں پہ میری ایجنسی آٹومیٹکلی چل رہی تھی, تو وہاں رجسٹر کیا اپنے آپ کو, وہاں پلیٹ فارم بنایا, اور وہاں سے اس آئیڈینٹی کو یوز کرتے ہوئے جو ہے میں آج تک کام کر رہا ہوں. اس دوران جتنی بھی سکلز آئیں, جس میں آپ کی افیلیٹ آتا ہے, یا کانٹینٹ مارکیٹنگ آتی ہے, یا SEO آتا ہے, UK کی کچھ پروجیکٹس اچھے مل گئے اس دوران, اس کو لے کے چلے. اور پھر ایک ٹائم بعد جو ہے نا آپ کو پرائمری فیلڈ سلیکٹ کرنی ہوتی ہے, تو SEO سلیکٹ کی گئی. انٹرنیشنل کمپنیز کو SEO سروسز پرووائڈ کر رہا ہوتا ہوں, سرچ انجن مارکیٹنگ سروسز پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں, پیڈ مارکیٹنگ سروسز پرووائڈ آج تک کر رہا ہوں. اور پھر جب سوچا کہ اب اتنا نالج آ گیا ہے, اب کیا کیا جائے, لوگوں کو بتایا جائے, کیونکہ جب آپ پکچر لگاتے ہیں فیس بک پہ تو پھر لوگ پوچھتے ہیں ہاں بھائی کیا کام کرتے ہو. تو اب کوشچن کیا سوال آنا شروع ہو گیا, آپ جواب دے رہے ہیں. ہم نے کہا بھائی کب تک جواب دیں گے, تو پھر کانٹینٹ بناتے ہیں جو سیکھا ہوا ہے. تو ویڈیو کانٹینٹ بنانا شروع کر دیا تقریباً 4-5 سال پہلے, اور جتنا کچھ بھی آتا تھا وہ سب کچھ ڈالنا شروع ہو گئے. صحیح ہے. اور آج تک جو ہے وہ اگر آپ جیسے دوست ملے ہیں وہ سارے کانٹینٹ مارکیٹنگ کی وجہ سے ملے ہیں. یہ جرنی ہے اور ایجنسی چل رہی ہے آج تک. تو جو کانٹینٹ ابھی بناتے ہیں, ابھی کس نیش پہ بناتے ہیں, کس بارے میں بناتے ہیں ویڈیوز زیادہ؟ اچھا, اب 4-5 سال جب میں نے پہلے شروع کیا تو SEO, بلاگنگ, فری لینسنگ, کانٹینٹ مارکیٹنگ, یعنی کہ ویڈیو سے پیسے کیسے بنانے ہیں, یوٹیوب آٹومیشن, یہ ساری چیزیں ایکسپلین کر رہا تھا میں. اور میں نے تقریباً 2-3 سال اسی نیچ کو ہی کنٹینیو کیا. اچھا, پھر میرا جانا ہوا دبئی, جو ہے وہ نیس سمٹ, نیس دہلی سے ملاقات ہوئی وہاں پر. اور میں نے کہا کہ میں اس پیس پہ ویڈیو بنا رہا ہوں. میری پیس فرسٹ یہ تھی کہ میں ایجنسی رن کر رہا تھا, میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا تھا, تو میں ویک کی ایک ویڈیو بناتا تھا جو اپروکسیمیٹلی 5-10 منٹس کی ہوتی تھی. تو جب آپ ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں تو آپ کہتے ہیں ویوز آئیں, سبسکرائبر آئیں, اور وہ نہیں آتے. اور جب آپ پڑھا لکھا رہے ہوتے ہیں تو پھر تو بالکل ہی نہیں آتے نا. اب مجھے 2-2.5 سال ہو گئے ہیں اور 30-40 ہزار سبسکرائبر سے زیادہ اوپر نہیں بڑھ رہا, اور ویوز جو ہے نا وہ 5-10 ہزار سے اوپر نہیں جا رہے. تو میں نے کہا کہ میرا نا گول یہ ہے کہ اپروکسیمیٹلی کم از کم 1 لاکھ سبسکرائبر تو ہونا یار. تو وہ کہتا جی کہ آپ کو جو ہے نا وہ ڈیلی کی ایک ویڈیو تو مسٹ بنانی پڑے گی. میں نے کہا پاسبل نہیں ہے, میرا اور کام بھی ہے, اور کانٹینٹ سے جو ہے نا اتنے پیسے نہیں آتے ہیں, نہ آئیں گے مجھے لگتا ہے, تو کیا کروں. تو اس نے اپروکسیمیٹلی ڈیسائیڈ ہوا کہ جی ویک کی 4 ویڈیوز جو ہے نا کم از کم بنائی جائیں. میں نے کہا ٹھیک ہے. وہ پیس کو میں نے پکڑا, تو فرسٹ اس میں جو ہے نا 8 سے 10 مہینے لگے, تو 1 لاکھ سبسکرائبر یوٹیوب پہ کمپلیٹ ہو گیا میرا. نائس. اب پھر یہ ہوا کہ
اب ویوز پھر بھی نہیں آ رہے کیونکہ یہ آڈینس جو میری فیلڈ کی وہ بہت زیادہ کم ہے. وہ پڑھنا لکھنا آڈینس کا اسپیم ٹائم بہت زیادہ کم ہے. جب آپ پڑھا رہے ہوتے ہیں انٹرٹینمنٹ کی آپ پوری مووی دکھا لیں وہ دیکھ لیں گے, جب آپ کام کی بات کرتے ہیں وہ نہیں پڑھتے. تو پھر میں نے کہا کہ کوئی اس میں ریلیٹڈ اینگل ہونا چاہیے. تو پھر میں کیونکہ ساؤتھ پنجاب سے بلانگ کرتا ہوں, ملتان سے بلانگ کرتا ہوں. اب آپ جس طرح پوڈ کاسٹ کرتے ہیں, آپ ہب میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو میں نے کہا کیوں نہ ساؤتھ پنجاب کو پروموٹ کیا جائے اور اسپیسیفکلی جو میری نیش ہے اس کی سکسیس سٹوریز پبلک کی جائے. تو میں نے اپنے سراؤنڈنگ میں ہماری جتنی کمیونٹیز ہیں وہاں سے میں ان کی سکسیس سٹوری جو ہے نا وہ لے کے آیا. اس کا فائدہ یہ ملا کہ ایک بچے کو جس کو میں پڑھایا جا رہا تھا, دیکھو بھائی ایسی ہوتی ہے, فری لینسنگ ایسے ہوتی ہے, گرافک ایسے ہوتی ہے. جب میں ایک بہت ہی چھوٹے سے ٹاؤن کے بندے کو ان کے سامنے بٹھایا جو کہ ایک عام آدمی تھا بالکل ہی, اور اس نے اپنی کیسی جرنی شروع کی, اس میں کیا مسئلے آئے, تو اس نے اپنے آپ کو ریلیٹ کیا. اور جو پروگرس موڈ تھا نا, پروڈکٹیو موڈ تھا, یا پروڈکٹیوٹی کی جو پرسنٹیج تھی وہ کافی بڑھ گئی. تو میں نے کہا یہ اچھا ماڈل ہے. اور تقریباً 1-1.5 سال سے میں پوڈ کاسٹ ہی کر رہا ہوں, اور وہ ان لوگوں کو ہی پروموٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں جو آلریڈی لوگوں کو اسسٹ کر رہے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں, تاکہ ہم سب کو لے کے چلیں, امپروو کریں. سو آپ ناز سمٹ پہ گئے تھے, وہاں پہ کون سی ایسی چیزیں تھیں, آئی ہوپ کہ ندائے اصل ٹائپ کویسچن نہیں ہوگا, مگر کون سی وہ چیزیں تھیں کہ وہ آپ وہاں پہ آپ نے سیکھی اینڈ آپ چاہیں کہ یار یہ لوگوں کو بھی پتہ چلے جو کنٹینٹ بناتے ہیں؟ دیکھیں, سب سے پہلی بات یہ ہے, بیسک بات یہ ہے کہ بلکہ امپورٹنٹ بات بھی یہ ہے کہ میں اپنی جتنا میری جرنی ہے نا, میں نے کانٹینٹ سے اپنے 1 روپیہ بھی نہیں بنایا. میری کوئی بھی, چاہے فیس بک ہو چاہے یوٹیوب پہ, وہ مانیٹائز نہیں ہے. وہ کیوں نہیں ہے کہ کل کو کوئی میرے اوپر کوئی انگلی نہ اٹھائے کہ بھائی یہ پیسوں کے لیے کام کرتا ہے, ٹھیک ہے, میں اس کو ایسا سوشل کاز سمجھتا ہوں. اچھا, اب جب آپ کہتے ہیں کہ جی میں نے کیا سیکھا, بیسیکلی کیا ہوتا ہے جب آپ ان لوگوں سے ملتے ہیں, وہاں دنیا کے ٹاپ انفلوئنسرز آئے ہوئے تھے, جس میں کیری مناٹی ہو گیا, آپ کا ریحان العبادیہ, اور اتفاق سے وہ سمٹ پہلا تھا اور اس میں لوگوں نے بڑا انٹریکشن کیا آپس میں, اور بہت دنیا کے بڑے بڑے انفلوئنسر. اس کا فائدہ یہ ملا کہ جو پاکستان میں ٹرینڈ یا لوگوں کی سوچ جو ہے وہ 3-4 سال بعد آنی ہے, وہ آپ کو وہاں پتہ لگ رہی ہوتی ہے. وہاں اور طرح کے مسئلے ہیں, شاید پاکستان وہاں تک پہنچا ہی نہیں. سب سے میجر بات یہ تھی کہ کنسسٹنسی از دا کی, کہ اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو کنسسٹنٹ رہیں. پلس اس میں جتنی ورکشاپس ہوئیں جس میں اگر سمرائز کروں کہ جی آپ پورے اس سینیریو میں جو ایک چیز مین رکھتی ہے وہ کیا ہے, وہ یہ ہے کہ آپ نے جو کانٹینٹ بنانا ہے اس کے ساتھ سٹک ہو جانا ہے کہ میں نے یہی کانٹینٹ ہی بنانا ہے. یہ نہیں کرنا کہ آج آپ اس پہ بات کر رہے ہیں, آپ کو لگ رہا ہے کوئی دوسرے کے زیادہ ویوز آ رہے ہیں تو آپ اس کے پاس سوئچ ہو جائیں. اسی میں ہی لائٹر موڈ میں لوگوں کو سمجھائیں, وہی اپنا میسیج دیں. پلس اگر آپ کے مائنڈ میں جو بھی چل رہا ہے, یعنی کہ ہمارے سراؤنڈنگ میں بہت سارے ایسے ہیں جو کہ چاہے آپ ڈگری ورسز اسکلس کی بات کریں, انہوں نے اس کو ایسے کیپچر کیا. وہ کہتے ہیں اگر آپ کے پاس کوئی ایسی کنٹراڈکٹری اسٹیٹمنٹ ہیں اور آپ کہہ کے ہائپ پکڑ رہے ہیں, پھر اس پہ سٹک رہیں آپ, اور اگر آپ سٹک رہیں گے تو پھر آپ کا گراف جو ہے نا بہت اوپر چل جائے گا. وہی آپ کا USP یونیک سیلنگ پوائنٹ ہوگا. تو اپنے آپ کا یونیک سیلنگ پوائنٹ تلاش کرنا ہے, بجائے میں یہ دیکھوں کہ اس کے اتنے ویوز آتے ہیں, اس کے اتنے ملین ویوز ہیں تو میں اس کو کاپی کرنا شروع کر لوں. آپ کبھی بھی اچیو نہیں کر سکیں گے, وہ ٹرینڈ کر چکا ہے, وہ لوگ سمجھ چکے ہیں. آپ کو جو ہے نا وہ ڈفرینٹ اینگل, آپ خود ڈفرینٹ ہیں, میں اور آپ ڈفرینٹ ہیں, چاہے سیم نیچ میں ہو, سیم چیز کام کر رہے ہیں, پر آپ نے اپنے آپ کو جو اندر سے ہیں وہی دکھائیں گے تو پھر آپ لوگ ریلیٹ کریں گے اور آپ گرو کر جائیں گے. جس طرح سے اگر کوئی غریبوں پہ ویڈیوز بنا رہا ہے تو آپ غریبوں نہ پکڑیں, آپ کچھ اور پکڑیں. کاپی نہیں کرنا کسی کو, کیونکہ آپ کاپی زیادہ دن تک نہیں کر پائیں گے, کچھ دن تو کر لیں گے, اس کے بعد نہیں کر پائیں گے. تو ہم جیسے جو لوگ ہیں جو پوڈ کاسٹ بناتے ہیں, اب مثال طور پہ آج آپ آئے, آپ کے ساتھ میں SEO پہ بات کر رہا ہوں, کل کوئی اور آ رہا ہے ان کے ساتھ ہم کانٹینٹ پہ بات کر رہے ہیں, تو پھر یہ تو الگورتھم کنفیوز نہیں ہوگا ہماری والی نیش میں کہ یار یہ بندہ تو بس کبھی ادھر بھاگ رہا ہے, کبھی ادھر بھاگ رہا ہے, کبھی اس پہ کبھی اس پہ, تو اس چیز کو ہم کیسے کوپ اپ کریں؟ دیکھیں, اب 2 سینیریو ہیں. میں آپ کو پرسنل ایگزامپل دیتا ہوں. میرا یوٹیوب بہت اچھا چل رہا تھا جب تک میں ایجوکیشنل ویڈیوز بنا رہا تھا. کیونکہ میں ٹائٹل میں لکھتا تھا ہاؤ ٹو ڈو SEO. اب SEO میں جب بھی اپنے ٹائٹل میں یوز کرتا تھا, یوٹیوب اسے ویوز دیتا تھا. جب میں نے پوڈ کاسٹ کرنی شروع کی تو وہی آپ کی والی بات کہ اب وہ کہہ رہا ہے جی کہ کیا نیش ہے یہ, چاہے وہ ڈیجیٹل مارکیٹر ہی بیٹھا ہوا ہے, کوئی SEO ایکسپرٹ ہی بیٹھا ہوا ہے, پر اس کو وہ اس طرح سے نہیں لے کے آ رہا. ایک تو پوڈ کاسٹ کی وجہ سے کانٹینٹ کی لینتھ بڑھ گئی. اب وہاں سپورٹ کیا فیس بک نے کہ آپ وہ 3 منٹ کی, 4 منٹ کی, 5 منٹ کی بات میں اسپیسیفک بندے کی بات کریں, اس کو ٹارگیٹڈ اس تک پہنچا دیں, تو وہاں وہ پرفارم کر جاتی ہے. تو اب کیا ہوا, یوٹیوب میرا 10 گنا سلو ہو گیا اور فیس بک 20 ٹائمز تیز ہو گیا. کیونکہ لوگ ریلیٹ کرتے ہیں. اب وہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ نے 1-1.5 گھنٹے کی پوڈ کاسٹ میں ایک عام بندے کے لیے کہاں تک اس کو لے کے جانا ہے اور کس طرح سے اس کو جو ہے نا وہ کیپچر کرنا ہے.
تو वहाँ वो शॉर्ट कंटेंट जो है ना वो हेल्प करता है. अब मैं यही कहता हूँ कि देख कैटेगरी हो गई है शॉर्ट कंटेंट और लॉन्ग कंटेंट, कि हमारा आज टेंशन स्पैम टाइम बहुत ज़्यादा कम हो गया. 5 seconds. एग्जैक्टली और रील में तो हम कहते हैं कि 2 से 3 सेकंड है, वो इससे ज़्यादा है ही नहीं. और 15 सेकंड चलो लॉन्ग में मान लेते हैं, किसी हद तक वो मोड बना के आ गया है. यूट्यूब में आप वीडियो तक जाते हैं, फेसबुक में वीडियो आप तक आती है. दोनों का एल्गोरिदम में फ़र्क है सारी चीज़ों में. पॉडकास्ट को अभी तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया. रियलिटी चेक ग्रोथ कॉन्फ्रेंस की टिकट सेल पे हैं. आप अपने दोस्तों के साथ हमें ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक बायो में, और आप डायरेक्ट वेबसाइट से भी टिकट खरीद सकते हैं. चलिए पॉडकास्ट की तरफ चलते हैं. अब जब ये सिनेरियो हम देखते हैं तो इसके फ़ायदे भी हैं, नुकसान भी है. नुकसान तो खैर बाद में बात करेंगे. फ़ायदा ये है कि हर आम बंदे के पास पावर है 30 सेकंड 40 सेकंड की अपने आप को, अगर उसका आइडिया क्लिक करता है तो वो दूर तक जा सकता है. इससे अच्छा सिनेरियो और कोई नहीं हो सकता आज के दौर में. अगर मैं कहूँ कि हर बंदे के पास 15-30 सेकंड की पावर है, और आप देखते हैं कि ओवरनाइट कोई भी छोटी सी चीज़ आता है तो ओवरनाइट जो है वो वायरल हो जाती है. सही है. सो आप वो भी है ना, SEO भी है साथ जी, में. जी, जी. तो ये जो YouTube की SEO है, इसका क्या एक वो है, लाइक राज क्या है इसका, क्या चीज़ें हैं जो अफेक्ट करती हैं, किस तरह से? अब मेरी जो नीश है उस हिसाब से आप मुझे थोड़ा सा बताएं. देखें, अगर आपकी नीश है ना तो उसमें सब कुछ जो है वो एल्गोरिदम ऐसे डिज़ाइन हुआ है आजकल कि जो यूज़र ने देखना है वो ऑटोमेटिक चल पड़ता है, जो यूज़र ने नहीं देखना वो नहीं चलता. सही. पॉडकास्ट की एग्जांपल ये है कि अब उसमें बहुत सारी बातें हो रही हैं, और मैं कहता हूँ कि अगर 100% ऑडियंस को हम रेट करें तो उस पर 5% होगी जो पॉडकास्ट देखेगी. और इसलिए मैं कहता हूँ फेसबुक इसलिए सपोर्ट करता है हमें, या कोई और इंस्टाग्राम की रील हमें इसलिए सपोर्ट करती है कि वहाँ से उसको आइडिया मिलता है कि ये 2 बंदे कौन हैं. हम 1 मिनट में उसको इतना मोटिवेट कर देते कि अब वो यूट्यूब पे आ जाए. अगर यूट्यूब की स्पेसिफिकली बात करें तो सबसे पहली चीज़ ये है कि उसने सर्च किया, जिस तरह मैंने पहले बात की कि आप वीडियो तक जाते हैं, आपने सर्च किया. अब सर्च के बाद सबसे पहला टारगेट ये है कि आपकी वीडियो टॉप 3, 5, 10 में आनी चाहिए. अच्छा, यूट्यूब क्या करता है कि वो आपको नीचे रखता है. नीचे रखने के बाद अब सबसे पहली चीज़, अगर आप यूट्यूब पे जाए ना, आप भी नोट करेंगे, सबसे पहली नज़र आपकी थंबनेल में पड़ती है. ठीक है, जो वो सर्च कर रहा है वो उससे रिलेटेड होना चाहिए, नंबर 1 फैक्टर. फिर अगर आप कहें जी कि यहाँ की हमारी ऑडियंस है, वो कहती है जी मैं पाकिस्तान क्या, मैं इंडिया तक पहुँच के उसको कैप्चर, वो बड़ा मुल्क है उसको कैप्चर कर लूँ, उसको कैप्चर नहीं करना. जिस तरह मेरी कैरी मिनाटी के साथ जब बात हुई तो लोगों सवाल था सबसे फेमस यही कि देखो आप इंडिया में काम करते हो, आप USA को क्यों टारगेट करते हैं? अगर आप यहाँ पर $1000 बना रहे हो तो वहाँ से आप $15,000 बना सकते हो, तो आपने इंडिया को क्यों सेलेक्ट किया? तो उसने कहा कि मैं जिस जगह रहता नहीं, मैं रहा नहीं, मैं लोगों से उस कल्चर में एब्जॉर्ब नहीं हुआ, मैं कैसे जस्टिफाई कर सकता हूँ कि उनको क्या देखना है? ठीक है. तो जहाँ आप रहते हैं आपको साइकोलॉजी पता है कि यहाँ लोग क्या सोचते हैं, क्या देखना चाहते हैं, ट्रेंड क्या कर रहा है, किस तरह दिखाना है, क्या वर्ड्स होने चाहिए, तो आप उनको रिलेट करें. तो पहला टारगेट आप पाकिस्तान तो आप कैप्चर कर लेना, फिर बाहर की बातें होंगी, फिर उसमें होगा. तो यहाँ पे क्या होगा कि आपका रिजल्ट बढ़ जाएगा. तो फिर जो आपका सवाल था कि जी क्या होना चाहिए, अब आगे थंबनेल की बात. अब थंबनेल पे पहले क्या था कि आप थंबनेल देखते थे, क्लिक करके आगे चल जाते थे वीडियो पे. अब आप नोटिस करेंगे कि आप माउस लेके जाते हैं तो वीडियो ऑटो प्ले हो जाती है. तो वहाँ जो क्लिक बेट वाला था ना कि आप दिखाते कुछ और थे, अंदर कुछ और था, वो फैक्टर उसने वहाँ ख़त्म करने की कोशिश की है. अच्छा, फिर उसमें से कुछ 10-20% लोग होते हैं जो कि डबल चेक करने के लिए थंबनेल के बाद टाइटल को देखते हैं कि क्या ये वही बात है, गलती से तो नहीं हो गई. क्यों? क्योंकि एक आर्टिकल में और एक वीडियो में ये फ़र्क होता है कि सबसे पहले वो वीडियो ऑन करेगा, आप बताएंगे मेरा नाम ये है, मैं ये करता हूँ, हम आज ये बात करेंगे. वो क्या है, वो 1, 2, 3 मिनट आप उसके लेंगे. ठीक है, वो कहता है ये 2-3 मिनट ज़ाया करने से बेहतर मैं पहले ही क्रॉस चेक कर लूँ कि थंबनेल और टाइटल क्या मैं जो सर्च कर रहा हूँ वो है या नहीं है. अब आती है जी आपकी वीडियो पर, वो क्लिक करके इन 2 चीज़ों के बाद, थंबनेल और टाइटल के बाद, अब थर्ड इंपॉर्टेंस, और ये सबसे मेन इंपॉर्टेंस, क्योंकि जब तक आप उसको लेके नहीं आएंगे कंटेंट की, तो आपकी जितना मर्जी अच्छा बना रखा है आपने, हाई फाई कैमरे और इफेक्ट्स यूज़ कर रखे हैं आपने, आया ही नहीं आपके पास, तो आप क्या दिखाएंगे उसको? उसको दिखाने के लिए आपने उसके ऊपर ये 90% रूल लगता है, आपका टाइटल और आपका थंबनेल तो बहुत ज़्यादा है, उसके बाद आपका टाइटल है, फिर आती है अब आपकी वीडियो की बात. अब क्या है, अगर मैं वन लाइन आंसर दूं कि जो वीडियो वायरल होती है या ट्रेंड करती है यूट्यूब पर, वो सिर्फ और सिर्फ 30-40% अगर बंदा देख लेना वो वीडियो ऑन एवरेज, तो वीडियो ट्रेंड कर जाती है. 30-40% का मतलब ये है कि 10 मिनट की वीडियो है तो 3 से 4 मिनट की अगर बंदे ने देख ली तो वो वीडियो ट्रेंड कर जाएगी. यानी कि इतना आपको सिर्फ इतना प्रिपेयर करना है अपने आप को.
پھر اس کے بعد ایک نیکسٹ چیز آتی ہے جو کہ اگر آپ کی آئیڈلی ہٹ ہو جائے اور آپ اس کو گریب کر لیں. میں جو ویڈیو اگر 10 منٹ کی دیکھتا ہوں تو اس کے 10 سے 15 سیکنڈ یا 30 سیکنڈ امپورٹنٹ ہوتے ہیں. مطلب پہلے 15 سیکنڈ, اس کے بعد وہ کہتا ہے اچھا 15 سیکنڈ میں میرے سے ریلیٹڈ بات ہے, شاید نہیں بھی ہو سکتی, میں اگلے اور 15 سیکنڈ بیٹھ کے پتہ دیکھوں. ہوک آپ نے ڈالنی ہے لازمی. ہکس کی جو ہے نا وہ امپورٹنس ہے, بس کہ آپ نے ہکس ڈالے ہیں, کس طرح ڈالے ہیں. اب اس ہکس پر ڈپینڈ کرے گا کہ آپ کی ویڈیو کو کتنی دور تک جانا ہے. تو کیا ہے کہ ویڈیو جو ہے نا وہ صرف اور صرف 80% امپورٹنس نہیں رکھتی ہے. 80% امپورٹنس آپ کا تھمبنیل اور ٹائٹل لگتا ہے. آپ اور میں چاہتے ہیں, ظاہری بات ہے کہ ویڈیو بنانی سب سے زیادہ ٹائم ہی اس میں لگتا ہے. تو میں کہتا ہوں کہ ویڈیو بنانے کے بعد جو سب سے زیادہ ٹائم آپ کو لگنا چاہیے وہ تھمبنیل پہ لگنا چاہیے. وہ آپ کا موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر ہے. پھر آپ کے آتے ہیں, اگر آپ کا ہک لگا ہوا ہے اور پھر آپ کی ساری چیزیں اگر آئیڈیلی ہینڈل ہوئی ہوئی ہیں تو پھر آپ اس میں جو ہے نا وہ پینیٹریٹ کر جائیں گے اور جو رزلٹ چاہتے ہیں وہ مل جائے گا. تو جب میں نے پوڈ کاسٹ اسٹارٹ کیا اپنا ناردرن پوڈ کاسٹ, اس میں اسٹارٹ کے جو 1 مہینہ تھا اس پہ 10-20 ویوز آتے تھے, کیونکہ وہ ویڈیو نا میں یہ ہک وک اور یہ ساری چیزیں اگنور کر کے چلا رہا تھا. پھر میں نے کیا کیا, میں نے ایڈیٹر سے کہا کہ بھائی جہاں پہ مسالہ ڈالا ہوا ہے نا آپ نے وہاں سے وہ اٹھا کے اسٹارٹ میں ڈالنا ہے, تاکہ ان کو جو آڈینس بندہ آیا ہے اس میں ویلیو تو ہے کانٹینٹ میں, بٹ اب اس کو یہ بتانے کا جو سب سے اچھا انداز ہے وہ ہک ہے کہ آپ کے اسٹارٹ کے 30 سیکنڈز میں آپ بتا دو کہ یار اس میں یہ ہم نے ڈسکس کیا, تو آپ لازمی یہ ویڈیو دیکھیں تو بندہ خود ہی دیکھے گا. سو آپ نے ایک بات ہی ایسی ہوگی نا کہ آپ لوگ بلاگنگ کرتے تھے, ایسی ہو مطلب دیٹ واز یور اونلی سورس آف انکم اس ٹائم پہ. تو اس ٹائم پہ تو کمپٹیشن بھی نہیں تھا, رائٹ, بڑا آسان تھا یا نہیں ہے نا. لیکن اب بتائیں آپ کا کیا سین ہے, آپ از اٹ ڈیفیکلٹ اور کیا؟ دیکھیں جب آپ بات کرتے ہیں نا کہ اس ٹائم تو بڑی آسانی تھی, دیکھیں اس ٹائم یوزر بھی تو کم تھا. آج یوزر کتنا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ گراف دیکھیں وہ اوپر ہی جا رہا ہے, وہ نیچے تو جا نہیں رہا. پہلے اس ٹائم کتنے فون تھے, اگر میں 10 سال پہلے کو بلاگ لکھتا تھا پینیٹریشن اتنا نہیں, تو ہر چیز بڑھ گئی ہے. اب آپ کہتے ہیں جی 10 ویوز 20 ویوز, آپ نیا بھی بلاگ جس کی کوئی سبسکرائبر نہیں ہوگا وہ بھی 10-20 ویوز دیتا ہے, صرف آپ کو ٹیسٹ کرنے کے لیے کہ وہ 10-20 ریلیونٹ آڈینس ہی ہوتی ہے. ہوتا کیا ہے, کیوں اتنا ٹائم لگتا ہے؟ اگر آپ کے کانٹینٹ میں جان تھی, پہلی ویڈیو آپ نے 10 سال کی ریسرچ کر کے بنائی تھی کہ بھائی کانٹینٹ ہونا کیسا چاہیے, میں ایسا کانٹینٹ بناؤں گا اس میں یہ بھی ہوگا, وہ پھر بھی وائرل نہیں جائے گی. کیوں؟ کیونکہ آپ کی شکل ہے نا وہ لوگ پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں, وہ آپ کا ابزور بھی نہیں کر سکتے, ٹھیک ہے. وہ ہمیشہ وہ کیا کہتے ہیں, وہ نیگیٹو کامنٹ, وہ گالیاں آئیں گی ہی آئیں گی, چاہے آپ جتنی مرضی بات کریں. وہ اب جتنے بھی ہم بڑے بڑے چہرے ہیں نا, انہوں نے اپنے آپ کو دیکھا ہے, اپنے آپ کو منوایا ہے, عادت ڈلوائی ہے. بیسیکلی وہ عادت ڈالنے میں ٹائم لگتا ہے. پھر آپ لوگ, اب اس کی مثال میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ ایک اینکر ہے, کوئی ٹی وی اینکر, بہت مشہور ٹی وی اینکر ہے, اور وہ جب کانٹینٹ بناتا ہے تو وہ چلتا ہے, ایک سپیڈ اس کی آپ دیکھیں الگ ہوتی ہے, کیونکہ وہ فیملیئر فیس ہے, کیونکہ لوگ اس کے ساتھ یوز ٹو ہیں. ایگزیکٹلی. تو فیس ویلیو ہے, آپ اس کو بنانے کے لیے ٹائم لگتا ہے. جیسے ہی وہ بنتی ہے تو پھر آپ دیکھیں, پھر وہ چیزیں گروتھ جو ہے وہ سپیڈ تیز ہو جاتی ہے اس کی. صحیح ہے. تو ابھی آپ کے 1 لاکھ سے اوپر ہو گئے سبسکرائبر؟ جی تقریباً 1,08,000 کے قریب ہیں. تو جو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ایڈز نہیں لگائے اس کے اوپر, تو ابھی تو یوٹیوب ہر کسی پہ ایڈ لگاتا ہے, چاہے مونیٹائز ہو یا نہ ہو, یا نہیں؟ دیکھیں وہ اس طرح سے نہیں دکھاتا, وہ جو اسکپیبل ایڈ ہوتی ہے نا وہ نہیں آتی, آپ کے سائڈ پہ جو ہے نا ویڈیو کے ایڈز آتی ہیں. اور میں کہتا ہوں کہ شاید مجھے نقصان بھی ہو رہا ہے, کیونکہ بیسیکلی کیا ہے کہ اگر جب آپ مونیٹائز کرتے ہیں تو آپ کے کانٹینٹ سے وہ پلیٹ فارم بھی کماتا ہے. اب اسکپیبل اگر ایڈ نہیں آ رہی میری ویڈیو میں, اور میری ویڈیو میں 1000 یوزر ہے اور 1000 لوگوں نے وہ ایڈ نہیں دیکھا, تو جو بھی اماؤنٹ آپ کو ملنی تھی اس میں سے 20-30% یوٹیوب کو بھی ملنا تھا. وہ اور جب یہ ملتا ہے تو اس کا مطلب پارٹنرشپ ہوگی نا یوٹیوب کے ساتھ. جب پارٹنرشپ ہوگی تو وہ کہتا ہے بھائی یہاں ہے تو اس کو اور انڈورس کرو, اس کی ریچ اور بڑھاؤ. سو جو کنٹینٹ مونیٹائز نہیں ہوتا اس کنٹینٹ کو فیس بک پش سلو کرتا ہے, کہہ سکتے ہیں آپ, پر یہ 100% اس میں ریئلٹی نہیں ہے. پر میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ ہاں اس کا ایج ضرور ملتا ہے. آپ کی کانٹینٹ پینیٹریشن, اس کی ریچ کسی حد تک جو ہے وہ زیادہ ہو سکتی ہے اگر آپ کی مونیٹائزیشن ہو. فیس بک میں تو اسپیشلی میں نے یہ دیکھا ہے کہ اس کی ریچ جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے جیسے ہی آپ کی مونیٹائزیشن جو ہے نا وہ آن ہوتی ہے. سیم اس طرح انسٹاگرام, اب اگر آپ کہیں کہ جی انسٹاگرام پہ تو پیسے کی بات ہی نہیں ہے, تو پھر وہاں کیسے ریچ آتی ہے؟ تو وہ تو الگوریدم ہی اور ہے, وہ پلیٹ فارم ہی الگ ہے, وہ اور طریقے سے چل رہا ہوتا ہے. تو آپ کسی حد تک کہہ سکتے ہیں کہ پلیٹ فارم آپ کو سپورٹ کرتا ہے اس کیس میں. تو انسٹاگرام ہوتا ہے مونیٹائز یا نہیں ہوتا؟ انسٹاگرام مونیٹائز نہیں ہوتا, اور شاید فیوچر میں نہیں ہو پائے گا, پر اس کے لیے وہ اسپانسرڈ اور برانڈ ڈیلز اور وہ والا سلسلے کا زیادہ چلتا ہے, کیونکہ وہاں پر نا آڈینس وہ والی ہے جو کہ ہاتھ میں فون لے کے پیدا ہوئے ہیں.
यूट्यूब वाली ऑडियंस जो है ना वो नहीं है, हाँ, तो वो उसको ना एब्जॉर्व करते हैं कंटेंट को। और अगर आप फेसबुक और इंस्टाग्राम को कंपेयर करें तो क्या है कि यहाँ स्पैमिंग भी होती है। फेसबुक में क्या है कि आप वीडियो भी देख लें, आप टेक्स्ट पोस्ट भी कर लें, आप हर तरह का काम फेसबुक में कर सकते हैं, स्टोरीज भी है। अब इंस्टाग्राम स्पेसिफिक टू पिक्चर्स है कि पिक्चर्स तक ही रहना, कोई लिंक शिंक लेके आप किसी वेबसाइट पर डाइवर्ट नहीं कर सकते अनटिल अनलेस कि आपको पे करना होगा वहाँ पर उसका एल्गोरिदम जो है वो बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। और ये रील्स टिकटॉक के बाद अगर चलता है शॉर्ट कंटेंट तो सेकंड नंबर पे इंस्टाग्राम भी है। और अगर आपके कंटेंट में पावर हो और ये जो ब्रांड एंडोर्समेंट होती हैं वो सबसे ज़्यादा दी ही हमारे रीजन में इंस्टाग्राम को दी जाती हैं, क्योंकि टिकटॉक को हम समझते हैं कि ये नॉन सीरियस कंटेंट है, पर टिकटॉक की अलग पावर है, उसका एआई तो दुनिया में माना जाता है कि वो हर नए बंदे को जो है वो सपोर्ट करता है, इसलिए टिकटॉक ज़्यादा फेमस है। पर अनफॉर्चुनेटली हमारे रीजन में जो है ना वो उस तरह से लोगों का इमेज नहीं है, इसलिए वो टिकटॉकर को टिकटॉक के बारे में तो भाई मैं ऑन द कैमरा कह रहा हूँ, मेरा कोई अच्छा वो नहीं है, क्योंकि मेरा जो कंटेंट है मैं अपनी वीडियो डालता हूँ अपने चैनल से, उसके ऊपर व्यूज़ नहीं आते और बाकी लोग री अपलोड करते हैं, उनके पास मिलियन पे व्यूज़ आते हैं। तो मतलब जो ओरिजिनल क्रिएटर है उसको आप क्या दे रहे हैं, और आप उधर कोई फ्लैग भी नहीं लगा रहे उसके ऊपर कि भाई ये वीडियो इधर से आई है, ओरिजिनल क्रिएटर ये है। अब फेसबुक के ऊपर आपने देखा होगा नीचे एक आता है लिखा हुआ ना कि ये इधर से डाली है। इंस्टा पे वो उस पर टिकटॉक पे तो वो सीन ही नहीं है। देखें जो प्लेटफॉर्म है ना सारे, ये सारे अभी कुछ सालों में डेवलप हुए हैं, ठीक है, इसमें इस स्ट्रिक्टनेस उतनी नहीं है, पर फ्यूचर में बहुत ज़्यादा हो जाएगी। जो आपका कंटेंट है ना, अगर आपके कैमरे से रिकॉर्ड हुआ और आपने उसकी आइडेंटिटी उसके एक ही नाम से जो है वो नौशाद खान यूट्यूब पर भी है, फेसबुक पर भी, इंस्टाग्राम सारे प्लेटफॉर्म्स पे है, आपको राइट्स होगा उनको क्लेम करने का। अभी नहीं है पर फ्यूचर में ज़रूर होगा। और ये जितने भी लोग लेके जा रहे हैं कंटेंट, किसी का भी कमा रहे हैं, ये याद रखिएगा ये शॉर्ट टर्म है, ठीक है, अपने तौर पे। और उन्होंने क्रैक किया हुआ है कि जी टिकटॉक को यूएसए से जाके फ़ोन वेरीफाइड करो तो उस पर पैसे मिलेंगे, पर वो ज़्यादा दिन नहीं चलेंगे, क्योंकि वो कंटेंट आपका है, आपके हाथ में है। आप टिकटॉक के मैनेजर को एक्सेस दें, वो फ़ौरन रिमूव कराएगा और आपको कहेगा जी आप बनाएं, आपको देते हैं, सपोर्ट करते हैं। क्योंकि एक टर्म है स्टॉक फुटेजेस कहते हैं कि जी आप फिलर लगाते हैं कि जी रील के अंदर या वीडियो के अंदर आप सपोर्टिंग इमेजेस या वीडियोस लगाते हैं, उसके सब्सक्रिप्शन पैसे चार्ज कर रहे होते हैं। वो भी अपनी टर्म्स एंड कंडीशन में लिखते हैं कि हमारा एक साल के पैसे लिए मैक्सिमम, इससे ज़्यादा के पैसे नहीं लिए हमने आपसे। और उसके बाद हो सकता है कि हाँ कोई और उसके राइट्स ले ले और हम उसके ज़िम्मेदार नहीं होंगे। इन शॉर्ट कहने का मकसद ये है जो कंटेंट आपने बनाया है वो आपके पास ही होगा। और अगर आज रील्स के ऊपर कॉपीराइट स्ट्राइक्स नहीं आती, कोई भी गाना चल रहा होता है आप देखते हैं, तो कल को आएगी। क्योंकि प्लेटफॉर्म को भी पता है कि ये गाने चलते हैं तो ज़रा लोग इंटरेस्ट लेते हैं, पर वो फ्यूचर में लॉस हो रहा है अल्टीमेटली म्यूज़िक इंडस्ट्री का। उनको पैसे नहीं मिल रहे ना, उनका गाना ट्रेंड कर रहा है कहीं भी। पहले तो ये होता था आप जाके सीडीज़ लेते थे, कैसेट्स लेते थे, उनको पैसे मिल रहे होते थे। अब यहाँ किसी का गाना टिकटॉक पे ट्रेंड कर रहा है, उसको वो टिकटॉक पे ही ट्रेंड करता रहेगा। वो जिसने वो क्रिएट किया है उसको उसका इंसेंटिव नहीं मिल रहा। तो ये फ्यूचर में जिसका कंटेंट होगा वो उसका राइट ओनर होगा, और इसके ऊपर बड़ी स्ट्रिक्ट जो है ना वो चीज़ें प्लान हो रही हैं। तो एसईओ की तरफ आते हैं कि व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ एसईओ इन अ बिजनेस। देखें सबसे ज़्यादा बिज़नेस जो है वो एसईओ से ही मिलता है। शॉर्ट में समझाता हूँ कि इसमें 2 एंगल कवर होंगे। नंबर 1 टर्म इज़ ब्लॉगिंग। ब्लॉगिंग क्या है कि आप एक वर्डप्रेस एक सॉफ्टवेयर है, उसके ऊपर आप ब्लॉग लिखना शुरू कर देते हैं, आर्टिकल राइटिंग शुरू कर देते हैं। उसके ऊपर आप गूगल एड्स के लिए ऐड लगा दें, आप अमेज़ॉन एफिलिएट के लिंक लगा दें, उससे पैसे बनना शुरू हो जाएंगे, कोई बाई करेगा जाके, या आप किसी भी नेटवर्क का कोई लिंक लगा दें, अगर उसके थ्रू बाइंग होगी तो आपके उस वेबसाइट को कमीशन मिल रहा होगा। अच्छा, सवाल ये है कि वेबसाइट बन गई, लिंक भी लग गया, एड्स भी लग गई, विजिटर आना कैसे है? मेन चीज़ तो वो है ना। यूट्यूब की वीडियो तो बन गई, व्यूज़ आएंगे तो पैसे बनेंगे ना। सेम इस तरह वेबसाइट में विजिटर आएगा तो पैसे बनेंगे। उस विजिटर को लाने के लिए सबसे बड़ा सोर्स है गूगल का सर्च इंजन, कि लोग वहाँ आके सर्च करते हैं और आपकी वेबसाइट उसके ऊपर आती है। जब आप सर्च करते हैं ना तो आप देखते होंगे जो भी आप सर्च करते हैं ना 2, 4, 5, 10 मैक्सिमम वेबसाइट के अंदर आपकी क्वेरी सॉल्व हो जाती है। आप वो इन्फॉर्मेशन उस वेबसाइट से मिल जाती है। हालांकि गूगल के पास 1 लाख रिजल्ट, 10 लाख रिजल्ट उसी क्वेरी के अगेंस्ट होता है, पर आपकी इन्फॉर्मेशन जस्टिफाई हो जाती है वहाँ से। लेट्स सपोज कि अगर आपने वेबसाइट बनाई है तो आपकी वेबसाइट को उन टॉप 10 रिजल्ट्स में आना है तो ही आप मैक्सिमम विजिटर लेकर आएंगे, तभी आपके ज़्यादा एड्स पे क्लिक होंगे, आपके ऐड व्यूज़ मिलेंगे, आपकी चीज़ें बाय होने के चांसेस होंगे और तभी पैसा बनेगा। ठीक है, अब इस सारे प्रोसेस को, इस वेबसाइट को, इस ब्लॉग को
लेकर आने का टॉप 10 रिजल्ट्स में नाम उसे SEO कहते हैं। अब ये तो हो गया एक ब्लॉग बना जो आप पर्सनली आप शेयर कर रहे थे, आप आज मुझसे मिले, आपने कहा जी बड़े अच्छे आदमी तो, और ये है, ये इनकी बुराइयां हैं, ये अच्छाइयाँ हैं, वो आपने लिख दिया। अब अगर कोई मेरी कोई सर्च करेगा कि भाई हु इज़ असबर अली, तो वो आ जाएगा, ट्रेंड में आ जाएगा, और आप वो पढ़ लेगा मेरे बारे में, किसी भी प्रोडक्ट के बारे में, किसी भी चीज़ के बारे में। अब आती है बात बिजनेस की, जो आपका क्वेश्चन था। इंटरनेशनली जब भी आपने यहाँ तक कि आपने बाल भी कटवाने हैं, नाई से अपॉइंटमेंट भी लेनी है, तो आप उसकी वेबसाइट पे जाएंगे और जाकर आप कहेंगे जी मुझे 14 को सुबह शाम को 5 बजे आना है, और अगर आप उस टाइम से बाद आएंगे तो आपको अपॉइंटमेंट कैंसिल हो जाएगी। से लेकर 1 to all, आपको बस का टिकट चाहिए, आपको कोई भी चीज़ चाहिए, आपको प्लम्बर बुलाना है रैंडमली, तो वो गूगल पे सर्च करके ही आप तक पहुंचेगा, अनटिल अनलेस को स्पेसिफिक सब्सक्रिप्शन ना ले रखी हो उसने उस टाउन की कि मुझे ये चाहिए, लाइक हमारे यहाँ जो फूड ऐप्स हैं उसकी। पॉडकास्ट को अभी तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। रियलिटी चेक ग्रोथ कॉन्फ्रेंस की टिकट सेल पे हैं, आप अपने दोस्तों के साथ हमें ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक बायो में, और आप डायरेक्ट वेबसाइट से भी टिकट खरीद सकते हैं। चलिए पॉडकास्ट की तरफ चलते हैं। तो वहाँ पर बिजनेसेस को भी एक कीवर्ड जब आप सर्च करेंगे तो फिर गूगल के पास 10,000 बिजनेसेस हैं। अब जो बिजनेस टॉप पे होगा वो बिजनेस ले जाएगा। अब उन वेबसाइट्स को भी SEO करनी है और फिर अपने आप को ऊपर लेकर आना, तभी उनका कस्टमर उन तक पहुंचेगा। इसलिए SEO की जो है ना वो इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। अब जब हम ब्लॉगिंग की बात करते हैं, आपने देखा होगा लोग बच्चे सीख रहे होते हैं, ब्लॉग्स बनाते हैं, अपने एफिलिएट लिंक्स के थ्रू, गूगल एडसेंस के थ्रू अर्न कर रहे होते हैं। तो मैं उनको ये कहता हूँ कि ब्लॉग गूगल एडसेंस से तो पैसे बना रहे हो, बहुत अच्छी बात है, पर ये पैसा तुम जो बना रहे हो ना, ये है तुम्हारा ट्रायल। लेट्स सपोज गूगल एडसेंस आपको $1,000, $3,000, $4,000 दे रहा है, और उस वेबसाइट को अगर आप फ्लिप करते हैं, बेचते हैं, तो आपको 10, 15, $20,000 मिल जाता है। पर दिस इज़ नॉट द फ्यूचर। क्यों? शायद एक इंडिविजुअल के लिए मनी होगी, पर फ्यूचर क्या है इसका? आपको एजेंसी मॉडल पे जो लेके जाना है वो कैसे जाएगा? वो ऐसे जाएगा जब आप ये ब्लॉगिंग कर रहे होते हैं, सारा ज़ाहिर बात है शुरू में आप स्टार्ट कर रहे हो, आपको पता नहीं होता कि ब्लॉग बनाना कैसे, आर्टिकल कैसे होता है, हेडिंग्स कैसे डालनी, पिक्चर कैसी होनी चाहिए। जब आप ये सीख जाओ कि अपनी ही वेबसाइट को एक कीवर्ड के अगेंस्ट गूगल में टॉप पे कैसे लाना है, अब आप एक्सपर्ट हो गए हो अपने ब्लॉग को गूगल में लेके आने के लिए। अब आप क्या करो, फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म पे चला जाओ, फाइवर है, अपवर्क है, पीपल पर और है, लिंक्डइन है, वहाँ चले जाओ, वहाँ पर अपनी सर्विस बनाओ कि मैं आपको SEO सर्विसेज दूंगा। SEO की जो जॉब्स है बहुत ही ज़्यादा हाई पेइंग जॉब्स हैं। अब आपको लेट सपोज एक कोई क्लाइंट मिल गया, यहाँ पे ऐड करना इसलिए ज़रूरी है अगली बात को मेरी, ताकि उससे वो वाला एंगल जो वो मेरे सुनने वाले होंगे ना, वो कहेंगे जी ये तो SEO की बात कर रहा है, हम एड्स क्यों नहीं चलाते, पैसे देते हैं, बटन दबाते हैं, कस्टमर आएगा, सेल हो जाएगी। उस ऐड को चलाने के लिए भी पैसे चाहिए आपको। आप पैसे देंगे फेसबुक को तो फेसबुक चीज़ बेचेगा ना। गूगल पे अपनी वेबसाइट की ऐड चलाएंगे तो आपकी कॉस्ट होगी ना। एक कस्टमर से आपने लेट सपोज एक प्लम्बर था, उसको एक प्लम्बिंग की सर्विस मिल गई, उस प्लम्बिंग की जॉब से उसने लेट सपोज कमाए $500। सही है। अप्रॉक्सीमेटली $50 to $100 स्पेंड हुआ होगा एड्स की शक्ल में, तो फिर उसको $400 का प्रॉफिट हुआ होगा। सही है। ठीक है। SEO में क्या है, आप स्पेसिफिक पीरियड 1, 2, 3, 4, 6, 8 महीने तक इसका फॉल करता है। इस दौरान आप उस पर स्पेसिफिकली गूगल के अगेंस्ट ऑप्टिमाइज़ करते हैं, तो फिर आपकी वेबसाइट जो है ना वो गूगल के टॉप रिजल्ट्स में आ जाती है, जो कि आप पैसे दे के ला रहे थे। अब होता क्या है कि वही जो कॉस्ट आपने गूगल एड्स की शक्ल में दी थी, अब आपकी फ्री में ट्रैफिक आ रही है। अच्छा, वेबसाइट रिजल्ट में ऊपर आ गई ना। अब जो आप पैसे दे के ला रहे थे वो पैसे आपके ख़त्म हो गए। अब वो क्या, आपको पास एक कस्टमर आ गया $50 में, अब आप $500 लगाएंगे तो आपके पास 5 कस्टमर या 10 कस्टमर आएंगे। अब वो सारी कॉस्ट हो गई से, जब आप गूगल में ऊपर आ गए तो अब आपका कस्टमर आ रहा है। अच्छा, लोग इसको प्रेफर कम करते हैं, ठीक है, SEO को। क्यों? क्योंकि मैं उन्हें कह रहा हूँ कि आपकी वेबसाइट का कंपीटर पिछले 10 साल से सर्विस दे रहा है, मैं उसे आज कम्पीट नहीं कर सकता, मुझे उसको कम्पीट करने में 2, 4, 6 महीने, 8 महीने या साल तक चाहिए होगा। वो टेक्निकल हो जाएगी कि क्यों इतना लगता है, उसके लिए वीडियोस बनाई हुई है मैंने कि क्यों ऐसा लगता है। इन शॉर्ट ये है कि वो कहता है मेरा आज बिज़नेस चाहिए, मुझे आज कस्टमर चाहिए, तुम 6-8 महीने पहले बाद की बात कर रहे हो, तो उसके लिए एड्स के ऑप्शन है। पर जो एड्स चला लेता है, जब उसको पता लग जाता है कि भाई मेरा महीने का बिल जो है ना वो $5,000 बनता है और मुझे SEO करवाने पे कॉस्ट आएगी मंथली $500 या $1,000 या $2,000। बिजनेस एक जैसा आ रहा है दोनों से। हाँ, मतलब मुझे वो हायर करता है और मुझे वो कहता है जी मैं आपको $1,000 अ मंथ देता हूँ या $2,000 अ मंथ देता हूँ, आप इसकी SEO करें, आप 6 महीने बाद
مطلب میں اس کو پورا وہ آڈٹ رپورٹ بنا کے دیتا ہوں کہ بھائی یہ میں آپ کی ویب سائٹ کو یہاں تک لے جاؤں گا اتنے پیریڈ میں. صحیح ہے. اس کے بعد کیا ہوگا کہ اب وہ آٹو پائلٹ پہ چل رہا ہے, اب اس کو گوگل کو پیسے نہیں دینے, اس لیے اس کو میرا ماڈل زیادہ سوٹ کرتا ہے اور یہ ان کو کرتا ہے جو آلریڈی اس ماڈل سے گزرے ہوتے ہیں پے کر کے. مطلب ایک سسٹینیبل ماڈل ہے. ایڈز والا تو یہ جس طرح سے میں دیکھتا ہوں نا, کچھ ہمارے دوست تھے جو امیزون کی اسپیس میں, وہ کہتے ہیں جب ایڈ چلاتے ہیں آرڈرز آتے ہیں, دا ڈے وی ٹرن آف آر ایڈز اس دن سے آرڈرز بند ہو جاتے ہیں, نہیں آتے. ایگزیکٹلی ایسے ہی. تو یہ صحیح ہے. جو میرا سوال ہے اگلا وہ یہ کہ مثال کے طور پہ آج کل آپ کی نظر میں, کیونکہ آپ یہ کانفرنسز میں بھی آ رہے جا رہے ہیں, لوگوں کے ساتھ مل بھی رہے ہیں, اس اسپیس میں آپ زیادہ ایکٹیو ہیں, تو آپ کے خیال میں وہ کون سی نیش ہے جس میں کم ٹائم میں ایک عام نوجوان یونیورسٹی گریجویٹ یا مطلب وہ جلدی پیسے کما سکتے ہو, اپنی زندگی کو سسٹینیبل بنا سکتے ہیں, کون سی نیش میں؟ دیکھیں یہ جو ایج گروپ ہے نا 18 to 25 میں, ان کو بہت زیادہ جلدی ہوتی ہے, کہتے ہیں بس ہمیں بتائیں 1 مہینہ 2 مہینہ. تو موٹیویشنل اسپیکرس کی ویڈیوز دیکھتے ہیں نا, موٹیویشنل اسپیکر بولتے ہیں بھائی مرسیڈیز چلانے کا مزہ تو 24 سال کی عمر میں ہے, 35 سال کی عمر میں مرسیڈیز سے کیا کرنا ہے. ایگزیکٹلی یہ باتیں سنیں گے تو یہ تو ہوگا نا سر. دیکھیں آپ نے امیزون کی بات کی, ہم کہتے ہیں چلے وی اے پکڑ لیتے ہیں ہم, ٹھیک ہے. ایک وی اے نے 2-3 مہینے کی ٹریننگ کیا, وہ کہہ رہا ہے میں وی اے بننے کے لیے تیار ہوں. کیسے تیار ہے؟ یہاں تو اکاؤنٹ بنتے ہی نہیں ہے, آپ کو چاہیے US کا اکاؤنٹ, ٹھیک ہے, اس کو ٹیسٹ کرنے کے لیے. نہ آپ کے پاس پروڈکٹ ہے, نہ آپ کے پاس پیسے ہیں, نہ چلو ہول سیل کیا کسی اس سے چھوٹے ماڈل کی بات کر لیتے ہیں, تو اس پیریڈ میں اس کو چاہیے ٹائم. صحیح ہے. ٹائم اور اکاؤنٹ. اب اکاؤنٹ تو یہاں بنتا نہیں ہے, اب وہ کیا کرے گا؟ جب تک آپ پریکٹیکل نہیں کرتے آپ کیسے کلیم کر سکتے ہیں میں وی اے ہوں؟ تو وہ کیا کرتا ہے, وہ پریکٹیکل کرنے کے لیے وہ تجربہ کرتا ہے, کسی کو اپنے رشتہ دار کو ڈباتا ہے, اس کو ڈبائے گا تو وہ سیکھے گا. ٹھیک ہے. تو کیا ہے کہ یہ ماڈل اس طرح سے کام نہیں کرے گا. اگر آپ کو کم ٹائم میں پیسے بنانے ہیں تو بہت ساری آپشنز ہیں, پر تھوڑا پیشنس رکھنا ہے. اس کو ڈفرینشیٹ کرنا یاد رکھیں ہمیشہ کہ یہ 30th کو سیلری نہیں ہے جو آپ کو مل جانی ہے, ٹھیک ہے. اس کے لیے ایک بزنس گراف ہے جو گریجولی بڑھے گا. اور نائٹ کو ایسے آپ کے پاس کوئی ایسی ٹیکنیک مل گئی ہے آپ کو جو شاید آپ کو زیادہ پیسے بنا دے تھوڑے ٹائم کے لیے, پر آپ کو زندگی گزارنے کے لیے ایک اسٹیبل انکم چاہیے, ایک پراپر بزنس چاہیے, جس کے لیے آپ کو کوئی نہ کوئی اسکل چاہیے. اسکل لینے کے لیے 2 طرح, میں اس کو 2 ٹائپ میں ڈیوائڈ کرتا ہوں کہ جلدی پیسے بنانے ہیں یا آسانی سے بنانے ہیں. اور آسانی میں یہ ہے کہ اسکل اگر میں 10 لوگوں کو کہوں جی کہ میں آپ کو آج سے SEO سکھاؤں گا, اب SEO سیکھنے میں کہتا ہوں 6 مہینے لگیں گے, ٹھیک ہے. اب وہ کہتے ہیں ہمیں تو آج انکم کرنی ہے, پر SEO اتنا ڈرائی ٹاپک ہے. اب میں آپ کو SEO کی باتیں کر رہا تھا, آپ کہہ رہے تھے کہ یار کہاں پھنس گیا میں, یہ ڈرائی سا ٹاپک ہے. ابھی آپ کو میں صرف 5 منٹ ایکسپلین کیا ہے اور آپ سمجھ نہیں پا رہے. اب میں آپ کو 6 مہینے پڑھاؤں گا, آپ کی ہمت رہے گی until and unless کہ آپ کسی سے انسپائر ہوئے ہوں گے, آپ اس ماڈل کو سمجھتے ہوں گے, آپ کا پرسنل انٹرسٹ ہوگا, تو آپ کر لیں گے. اس لیے SEO والے بیچارے پیچھے رہ جاتے ہیں کہ اتنا اس کی ڈیوریشن لمبی ہے تو لوگ انٹرسٹ نہیں لیتے. ہاں پیسہ دیکھ کے آ جاتے ہیں, پر SEO از دا فیوچر. کیوں؟ کیونکہ وہ جو بزنس والی بات تھی کہ جب آپ SEO کرتے ہیں نا, جب آپ اس کو رینک کرتے ہیں بزنس آ جاتا ہے. اب آپ اس کی کمزوری بن گیا, آپ نے اسے پروف کر کے دکھا دیا کہ وہ آپ اس کی ویب سائٹ پر فری کی ٹریفک لے کر آ رہے ہیں اور آپ اس کی ٹریفک سے وہ پیسے بنا رہا ہے. اب آپ نے پروف کر دیا. اب وہ کیا کہے گا جی کہ اب آپ کو منہ مانگے پیسے تو دے گا, سیلری تو دے گا, پر نیکسٹ جو آپ نے پچ کرنا ہے وہ اس کو پارٹنرشپ آفر کرنی ہے, ٹھیک ہے. اب آپ اس کے بزنس میں 50% پارٹنر ہو جاتے ہیں. مطلب میرے کیس میں کم سے کم 30% کا پارٹنر ہوں, میکسیمم 60% کا پارٹنر بھی ہوں بزنسز میں, جس کی وہ رینک کر دی ہے. اب کیا ہے, اب میرا ارن کرنے کا ٹائم ہے, ٹھیک ہے. وہ پروسیس تھا وہ میں نے گزار دیا. اب جب آپ آسانی کی بات کرتے ہیں, میں کہتا ہوں کہ جس کو ٹیکنیکل سکلز کا نالج ہی نہیں ہے اور اسے ہو ہی نہیں پاتی, اس سب سے سال کام ہے کیمرہ اٹھایا اور ریکارڈنگ شروع کر دے, ویڈیوز کانٹینٹ بنائے. اور کانٹینٹ وہ بنائے کہ یہ والا کانٹینٹ نہ بنائے. یہ تو ہماری پڑھی لکھی آڈینس ہے, یہ تو میرا خیال میں بہت ہی تھوڑی پرسنٹیج ہے, بہت نیرو ہے, کرٹک ہے. وہ ہم نے اس کو ٹارگیٹ کرے جس کے گاؤں میں جو ہے نا وہ آج انٹرنیٹ لگا ہے, وائی فائی, وہ جو سعودی عرب میں اس کا بھائی رہتا ہے نا, اس سے بات کرنے کے لیے ٹیکنیکلی بھائی ہو گیا نا, ٹیکنیکلی بھائی ہو گیا. ان شارٹ کہ آپ کا جو رشتہ دار وہاں بیٹھا ہوا اس سے بات کرنے کے لیے اس کو انٹرنیٹ لگایا, اور اس کا پڑوسی آیا, اس نے بتایا یہ دیکھو یہ یوٹیوب ہوتا ہے, یہ فیس بک ہوتا ہے, ٹک ٹاک ہوتا ہے. اب وہ دیکھے گا جو اس کو اپنے جیسا لگے گا. ایسے بہت سارے کریٹر ہیں جو آپ دیکھتے ہو گے جو کہ گاؤں میں رہتے ہیں, ان کے آپ ویوز دیکھیں. جس طرح ہم ایک ایگزامپل پولیٹیکل سائنس میں دیکھتے ہیں پاپولزم کا, کہ وہ سیاست دان کو ٹماٹر کا آلو کا مسئلہ نہیں تو کہ مہنگا ہے سستا ہے, بٹ وہ لوگ آگے آ کے سستا اسی لیے بولتا ہے اور وعدہ یہ کرتا ہے کہ میں سستا کروں کیونکہ یہ ان کا مسئلہ ہے, ماسس کا مسئلہ ہے. ایسا ہی ہے. اوکے, سو ریلیٹیبل ہونا چاہیے. آپ ایک باہر ریڈی والا کھڑا ہے, اس کی جا کے اسٹوری پوچھیں, اس کو ریکارڈ کریں
और उसे अपलोड कर दें, बहुत सारी ऑडियंस उसे रिलेट करेगी। वो जो मैं आपको नई ऑडियंस कह रहा हूँ वो ज़्यादा ऑडियंस है, ये जो हम बातें कर रहे हैं इसकी ऑडियंस तो बहुत ज़्यादा कम है। ये है सबसे आसान काम। हाँ। हर किसी के हाथ में फ़ोन है, चलाना आता है, रिकॉर्ड करना आता है, रिकॉर्ड करें, डालते तो उसकी कराची का एक लड़का है, लाहौर का है, सलमान नाम है उसका, वो गोरा सा है, वो जो माइक लेके क्वेश्चंस पूछता है। जी। यार उसकी वीडियो से मिलियन व्यूज होते हैं। और क्या करता है वो, सड़क पे जाके वो ठेले वाले से पूछता है यार ये कश्ती किसने बनाई है? तो दूसरा कहता है ये उसने बनाई, वो सामने बैठा हुआ है। तो वो मतलब वो नहीं होता, वो जो हमारी स्लैंग्स होती हैं और जो हमारी गालियाँ होती हैं ना हमारे सड़कों वाली, उसी पे वीडियोस बनाते हैं ना। अब आप देखें ना, नेटफ्लिक्स अगर पिछले कुछ सालों में मशहूर हुआ है, वो इसलिए हुआ है कि उन्होंने स्ट्रीट लैंग्वेज अपनी सीजन्स में डालना शुरू कर दी। लोग रिलेट करते हैं। अब मैं बताना नहीं चाहना, ये आसान अल्फाज में बता दिया कि सर क्या बात ये है। बिल्कुल आपने वो कौन सी वो सीजन था मनोज बाजपेयी का, द फैमिली मैन, आपने नहीं देखी है तो फिर आपने कुछ नहीं देखा सर। हाँ बिल्कुल। तो कहने का मकसद ये है कि वो जो उनको अपने जैसा लगता है उनको देखना चाहते हैं। हाँ वाकई। तो उनको जो सुनना, अब देखेंगे पिछले कुछ सालों में ना नए व्लॉगर्स आ गए। अब वो क्या बात कर रहे हैं, उसमें क्या बातें हो रही हैं, उनको लगता है कि इनके घर का माहौल हमारे जैसा है, इसलिए वो देखते हैं। हालांकि कोई प्रोडक्टिव चीज़ नहीं है, कुछ सीखने को मिला, कुछ नहीं सीखने को मिला, ठीक है, पर वो क्या, वो उनके लिए इंटरटेनमेंट है। उनको लगता है कि भाई को घर में कैमरा ऑन करके बैठ गया, इस घर की चीज़ें हम भी देख रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, मिलियंस में जा रहे हैं और सब्सक्राइबर भी मिलियंस नहीं सर गंजा करके, मतलब ये भी ये तो चले, अब वो स्टंट है जो भी है। देखिए अगर जिसकी आप बात कर रहे हैं उसको पता है कि मैं ये करूँगा तो इससे क्या होगा, ठीक, उसका एक्सपीरियंस है इसके पीछे। मेरी जब डक्की भाई से मुलाकात हुई, 3 चीज़ें एक्सप्लेन की उन्होंने, कहा जी भाई हुक्स इंपॉर्टेंट है, थंबनेल इंपॉर्टेंट है, और आज मैं वही बातें कर रहा हूँ कि वही इंपॉर्टेंट है। हर बंदे को पता है यही चीज़ें इंपॉर्टेंट है। उसको पता था मैं क्या करूँगा तो उससे क्या होगा, और वो हुआ। हम और मैं आज अगर आज बात कर रहे हैं, भाई टिंड आपने भी कराई होगी, मैं भी अगर जाऊँगा कहीं उम्रे पे टिंड करा लूँगा तो इसमें क्या बड़ी बात है। उसने जिस वजह से कराई उसको लोग क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, ठीक है, कोई इतनी बड़ी चीज़ तो नहीं है, बाल कटवाने किसी भी वजह से आप कटवा सकते हैं, पर वो जिस वजह से कटवाए उसकी वजह से वो ट्रेंड कर रहा है, क्योंकि उसको मालूम था, उसके एक्सपीरियंस से पता था कि लोग ये देखना चाहेंगे और मैं ट्रेंड करूँगा, फिर दोबारा उसने कर दिया। तो हर चीज़ के पीछे एक्सपीरियंस मैटर करता है आपका। अगर मैं आपको कंटेंट बनाएं और आप किसी को कॉपी करके बनाना शुरू कर देंगे, आप कर लेंगे, पर फिर भी एक्सपीरियंस उसका भी मैटर करेगा, फिर आप बनाएंगे। तो बात हो रही थी कि जल्दी पैसा कहाँ से कमाएं। जल्दी पैसा कमाया जाएगा फ्रीलांसिंग से। फ्रीलांसिंग में कोई भी आप स्किल सीखें। आप फाइवर, सबसे आसान मॉडल ये है, फाइवर पे जाएं। इतनी सारी कैटेगरीज हैं, कंटेंट राइटिंग से लेकर लोगो डिज़ाइनिंग, वेबसाइट, टेक्निकल, नॉन टेक्निकल। लोग तो हाथ दिखाने के भी जो है ना पैसे ले रहे हैं वहाँ पर। हाथ दिखाने के पैसे ले रहे हैं? यस, और क्या वो देखते हैं, कहते हैं कि आपको लोग इस चीज़ में, दुनिया यहाँ पे नहीं, दुनिया में देखा जाता है कि आपकी पामिस्ट्री में जो है ना वो हाथ देख के आपकी किस्मत का, वो जो हम देखते थे बाबे मज़ारों के बाहर बैठ के पाल देखते थे, हम इसको पश्तो में पाल बोलते थे, वो भी देखते हैं, वो भी देखते हैं फाइवर पे हर चीज़। $5 पे पाल। लोग काउंसलिंग के लिए पे करते हैं कि उनको बात करने के लिए कुछ चाहिए। आप डॉक्टर अगर क्लेम कर रहा है कि जी वहाँ पे मैंने कोई चीज़ एक्सप्लेन करनी है, इन शॉर्ट शायद वो अब ना करते हों, पर इनडायरेक्टली लोग बात करने के लिए 1 घंटे के लिए पर आवर चार्ज कर रहे होते हैं उनको। तो बहुत तरह के मॉडल्स हैं। साइकोलॉजिस्ट, साइकेट्रिस्ट, मतलब कैटेगरीज तो यही बनती है ना कि आप काउंसलिंग कर रहे हैं किसी की फ़ोन पर, तो उसके लिए लोग चार्ज कर रहे होते हैं। अब ये हेल्थ एंड सेफ्टी में आ गया है तो शायद उस तरह से उसको इंपॉर्टेंस दी जा रही, पर पहले बहुत चला। आपने देखा होगा, एक बड़ा हिट भी हुआ, ट्रेंड भी हुआ, वो एक मज़ार पे जो देग चढ़ाता था और वो चार्ज करता था, 1 देगे चढ़ाओगे तो इतने $, लूँगा, फाइवर पे इतने $, लूँगा, इतनी देगे चढ़ानी तो ये इतने पैसे लूँगा। बड़ा अच्छा ट्रेंड करता रहा ये फेसबुक। अच्छा, हाँ जी, ये सर्विसेज है आपकी। कोई क्लाइंट, अब देखिए आइडिया चेक करें ना, अभी क्या आइडिया है, पर हमारे ओवरसीज पे करते थे उसको। अच्छा, और क्या करवाते थे काम। मतलब फाइवर पे उसकी गिग थी कि मैं देख चढ़ाऊंगा आपके लिए $5 पे, $10 पे। हाँ यार, अब फाइवर को नहीं पता देख क्या होती है, क्या सिलसिलेकार चल रहा है, पर वो चला रहा है, लोग उसको पे कर रहे हैं, चल रहा है, और हमने उसे और मशहूर कर दिया ट्रेंड करके फेसबुक पे लाकर। तो अभी आपको क्या लगता है फ्यूचर में और कौन सी चीज़ें हैं हमारे आसपास जिन्हें होना चाहिए था, इस तरह देगचे की तरह फाइवर पे होना चाहिए था? देखिए, दुआएं, बद्दुआएं, बिल्कुल, तावीज़, ये तो हमारा हॉट टॉपिक है ही है कि लोग मर्दाना कमजोरी भी बड़ा मसला है, वो तो बहुत ज़्यादा है और चलता भी सबसे ज़्यादा है। ये तो फेसबुक की मेहरबानी है कि उन्होंने जो है वो ये हेल्थ एंड सेफ्टी में लाकर इस तरह की एड्स नहीं चलाते, नहीं तो आप देखते हैं आपके फ़ोन पे हर वक्त ही जो है ना वो इसी तरह की एड्स आ रही यूट्यूब पे तभी भी आता है बाबा। अभी तो खैर मैंने प्रीमियम लिया हुआ है तो ऐड नहीं आते, बट पहले आते थे बाबा वाले कि बाबा बंगाली और ये सारा तावीज़ों वाले और ये वाले, ये भी आते हैं। और हमें ना बड़ा इंटरेस्ट है अपना फ्यूचर जानने के लिए कि मेरे आगे क्या होगा, मैं क्या खाऊं, या मेरा वो टाइम कैसा चल रहा है, मेरा टाइम अच्छा कब होगा, मेरे पास पैसे कब आएंगे। हालांकि जो सही बता रहा है गलत बता रहा है वो तो एक अलग बहस है।
لوگوں کو جاننے کی کیوریوسٹی اتنی زیادہ، اور اس کے لیے وہ کئی گنا پے کرنے کو تیار ہیں. اس لیے ہمارے سراؤنڈنگ میں نظر بھی آ رہا ہے کہ وہ جو آپ نے ایگزامپل دی جو ایڈ چل رہی ہیں یوٹیوب پر، وہ اسی وجہ سے چل رہی ہے کہ ہماری آڈینس بہت زیادہ ہے، اور انفارچونیٹلی ہماری فیمیلز میں جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ ہے کیوریوسٹی ہے، کیونکہ شاید اس چیز میں ان کا انٹرسٹ جو ہے وہ بہت زیادہ بنتا ہے. اصل میں میرے خیال سے خواتین کا تو اسی لیے زیادہ انٹرسٹ ہے کہ خواتین ہم نے گھر میں رکھا ہوا ہے نا، ان کو کام نہیں ہے، دھندا نہیں ہے، فارغ بیٹھی ہیں، چلیں کچن کر لیا، وہ بھی بڑا مشکل کام ہے ویسے، کچن بچے سارا. بٹ اگر آپ کو 2 گھنٹے بھی فارغ مل گئے تو آپ نے تو کرنا ہے کچھ نہ کچھ تو دیکھنا ہے. تو بس یہی دیکھتے ہیں کہ ہاں یار وہ جو میری نند ہے اس نے یہ کیا تھا، ذرا میں دیکھوں فیوچر میں نند میری کیسی ہوگی، اسی شادی کدھر ہوگی، کب ہوگی. بالکل بالکل. تو یہی ہوتا ہے ہمارے یہاں. اور میرے خیال سے اوور آل وہ کہتے ہیں نا کہ دریا کو اگر میں کوزے میں بند کروں، تو وہ یہ کہ ہم نے نا شروع سے اس ملک کی جو عوام ہے ان کے اندر وہ مادہ ہی دماغ میں ان کے نہیں ڈالا، تھرو ایجوکیشن، تھرو گڈ ٹاکس، کہ وہ اچھا کنٹینٹ کنزیوم کرے نا. ہم نے ان کو ہمیشہ کچرا ہی دیا ہے. اب ان کا دماغ وجہ سے کچرا ہی بنا ہوا ہے، تو انہوں نے یہی دیکھنا ہے. اس نے ٹرینڈ کرا لیا، اس نے اپنا فیوچر دیکھنے کے لیے پیسے دینا ہے، دیگچے والی گگ چڑھا دی، یہی کرنا ہے انہوں نے. بس یہ تو ہماری سوسائٹی کا المیہ ہے نا کہ ہمیں ٹیکنالوجی پوری دنیا میں آئی ہے ٹیکنالوجی، اور اب اس کے اوپر کام ہو رہا ہے کہ اس کو یوز کیسے کرنا ہے آپ نے. پوڈ کاسٹ کو ابھی تک دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ. ریئلٹی چیک گروتھ کانفرنس کی ٹکٹ سیل پہ ہیں، آپ اپنے دوستوں کے ساتھ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، لنک بایو میں، اور آپ ڈائریکٹ ویب سائٹ سے بھی ٹکٹ خرید سکتے ہیں. چلیے پوڈ کاسٹ کی طرف چلتے ہیں. کہ یہ آپ کے ہاتھ میں آ گیا، آپ کو پوری دنیا کی ایکسیس ہے. اب آپ نے اس کو پازیٹیو اور نیگیٹیو یوز آپ کے سر جب انٹرنیٹ بند تھا پھر آپ کیا کر رہے تھے کل پرسوں میں؟ میرے ایک دوست ہیں بہت زیادہ فیس بک یوز کرتے ہیں، ان کا فون آیا مجھے اور مجھے فوراً پتہ لگ گیا فیس بک بند ہو گیا، کیونکہ وہ اکثر اوقات بہت زیادہ فیس بک. میری ایک دوست ہے، وہ اس کی ملٹیپل افیئرز ہوتی ہیں، گرل فرینڈز نا، تو اس کو واٹس ایپ کا بڑا اچھے سے پتہ ہوتا ہے. تو جب مجھے اس کا میسج آتا ہے میسنجر پہ یا ٹیکسٹ میسج جب آ جاتا ہے، مجھے پتہ لگ جاتا ہے کہ استاد یہی پوچھ رہا ہے کہ واٹس ایپ چل رہا ہے نہیں، کیونکہ سنگل لوگوں کو کیا پتا کہ واٹس ایپ چالو ہے. آپ کو یاد ہوگا پچھلے دنوں ایک رات کے لیے بند ہو گیا، کوئی بریک ڈاؤن ہوا تو فیس بک وغیرہ اور ساری اس کے ریلیٹڈ واٹس ایپ تک بند ہو گیا. تو لوگ مطلب ان کو تھا صحیح کہ ہوا کیا ہے، پر اس دن پاکستان بہت جلدی سو گیا کیونکہ کو کام نہیں تھا کرنے کے لیے. اسلام آباد کے ٹائم زون سے سو گئے سارے اس دن. ہاں کہ سارے اس ٹائم جب سو گئے. تو مطلب آپ یہ دیکھیں تھا کہ امپورٹنس کتنی زیادہ ہے ان ساری چیزوں کی، پر اس کا استعمال کیا اب ہو رہا ہے. تو اس چیز کا استعمال پازیٹیو نیگیٹو آپ کو نیچے آ کے ہماری اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کرے گا اور وہ نیگیٹو کرے گا. آپ اس کا سائیکولوجیکل چیک کریں کہ کیا اسٹیٹ آف مائنڈ ہوگا، کہ اس نے کیا سوچ کے کمنٹ کیا. نہ آپ کو آپ کو جانتا ہے، نہ مجھے جانتا ہے، نہ آپ جس ٹاپک پہ بات ہو رہی ہے نہ اس کو جانتا ہے. ہم نے پیسوں کی بات کیوں کرے، کچھ نہیں ہوتا ہے، فراڈ ہے، کچھ کوئی ایسی بات نہیں ہے. اب اس کو ایک سمجھانے والا نہیں ہے کہ بھائی تمہارے لکھنے سے تمہیں کیا فرق، تم نے جو 1 منٹ میرے لیے نکالا، میری تو انگیجمنٹ بڑھا دی نا تم نے، ٹھیک ہے. حالانکہ اس نے اپنے طور میں تیر مارا، اب وہ ایک گالی دے گا، اس کے نیچے دوسرا آ جائے گا، تیسرا آ جائے گا. بیسیکلی انگیجمنٹ بڑھتی ہے اس سے ہمارے لیے. ان کو لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم نے شاید جو ہے نا کوئی نیگیٹو بات کر کے اسے لیٹ ڈاؤن کر رہے ہیں، پر پلیٹ فارم اس کے اپوزٹ سمجھتا ہے، اسے گالیاں ٹرانسلیٹ نہیں کرنی ہیں. واقعی دیٹس ٹرو. ہاں، تو اب ان کو یہ سمجھانے کی ضرورت ہے جو تم سمجھ رہے ہو کہ ان کو نقصان پہنچے گا، بیسیکلی تم ان کا فائدہ ہو رہا ہے. اس ٹیکنالوجی کا استعمال کس ٹائم کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے. اگر آپ نے کوئی بھی اپنی مرضی کا کوئی استعمال کرنا ہے اس کا ایک ٹائم فریم رکھیں. اب اگر آپ کو ٹک ٹاک الگورتھم جو ہے وہ آپ ریل دیکھنا شروع کرتے ہیں تو آپ کو ٹائم کا پتہ ہی نہیں لگتا. انسٹاگرام کی دیکھنے شروع کرتے ہیں آپ کو ٹائم کا پتہ ہی نہیں لگتا. اور اس اے آئی اتنا ٹرینڈ ہے کہ آپ اے آئی کے ہاتھوں استعمال ہو رہے ہیں. وہ آپ کو وہ کر رہا ہے، وہ آپ کا جو ٹائم ہے نا اور آپ کا اسپین ہے وہ اس کو فیڈ کر رہا ہے کنٹینیوسلی. یہ نہیں کہ اے آئی نے سوچ لیا کہ یار بندہ اپنا ٹائم برباد کر رہا ہے پورا دن ادھر بیٹھ کے، اس کو ایسا کنٹینٹ دیکھو تاکہ چلا جائے. اس نے اس کے منافی کرنا ہے. ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے. تو یہی اس لیے ہم کہتے ہیں ٹک ٹاک تو ماسٹر ہے اس کا، کہ وہ ہر نئے بندے کو پکڑ لیتا ہے اور اس سے ریلیٹڈ. میں تو سب کھول کے نا بس پھر لگا رہتا ہوں. تبھی میں کوئی دوسرا تیسرا دن ہے میں نے تو ٹک ٹاک کو بالکل وہ کیا ہوا ہے کہ دن کے ٹائم نہیں کھولنا ہے، رات کے ٹائم کھولو صحیح. سو تھینک یو اسبار بھائی. کچھ ہے جو ہم نے مس کیا اور ڈسکس نہ کیا اور آپ کو لگتا ہو کہ یار ہمیں ڈیفینیٹلی اس کے بارے میں بات کرنی چاہیے؟ دیکھیں ایوارڈ ملا آپ کو کینڈیڈیٹ پاکستان میں؟ بالکل ملا، اور پچھلی بار بھی ایمرجنگ کنٹینٹ کریٹر کا ملا، اور اس بار بھی کیونکہ سوسائٹی کو سرو کرنے کی جب بات ہوتی ہے کہ آپ کس طرح سرو کر رہے ہیں، تو کوشش میری یہی ہے. میں جس طرح آپ کو بتایا کہ پیسے میں اس لیے نہیں لے رہا کہ جسٹیفائی کر سکوں اور اپنی سنسیئرٹی شو کر سکوں کہ میں جو کانٹینٹ بنا رہا ہوں اس سے لوگوں کو ریئلٹی بیس پر، کیونکہ ہم جتنا مرضی باتیں کر لیں
جب ان کو کوئی پریکٹیکل اگزامپل نظر آتی ہے, اپنے جیسا نظر آتا ہے, وہ ریلیٹ کرتے ہیں, تو پھر وہ کہتے ہیں ہاں یہ باتیں جو کر رہا ہے نا وہ ٹھیک ہی کر رہا ہوگا. اگر یہ 3 سال سے یہ باتیں کر رہا تھا اور آج کسی کو بٹھایا ہوا اس نے کہ جی اس کی سٹوری جو ہے وہ پوچھ رہے ہیں, اور وہ بھی ایک چھوٹے سے گاؤں کا جو ہے نا وہ بچہ تھا اور چھوٹی سی نوکری کرتا تھا, اور اس نے کیسے اس مسئلوں میں رہتے ہوئے, شاید اس کے بعد کھانے کے پیسے بھی نہیں تھے, اور وہ کیسے ان چیزوں کو اس نے لرن کیا. تو آپ کو جو بھی اسکل سمجھ آتا ہے آپ وہ اسکل لرن کریں, میرے سننے والے جو سن رہے ہیں, اور اس اسکل میں اپنا اینگل کسی کبھی بھی اس طرح نہیں کرنا کہ میں اگر اس پیسے سے بنا رہا ہوں اور میرے سے آگے پوچھو کہ میں اسکل پہ کام کر رہا ہوں. دنیا اوپن ہے, جو بھی اسکل آپ کو سمجھ آتا ہے اس کے 20 ویڈیوز دیکھیں. فارمولہ ہے کہ آپ نے آپ کو جاننا کہ میں نے کرنا کیا ہے. آپ نے 2 3 4 5 لیٹ سپوز ہم کہتے ہیں ڈیجیٹل مارکیٹنگ. اب ڈیجیٹل مارکیٹنگ لوگ آ کے میرے سے ملتے ہیں ایونٹ میں کہ جی میں ڈیجیٹل مارکیٹر ہوں. اب ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں 500 فیلڈز ہیں. کیا آپ 500 فیلڈ میں کام کر سکتے ہیں؟ ان کو بس کسی نے بتا دیا کہ یہ ڈیجیٹل مارکیٹر ہے. آپ ڈیجیٹل مارکیٹر بننا ہے تو بھائی سب سے پہلے جاؤ یوٹیوب پہ سرچ کرو کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی ٹاپ فیلڈز کون سی ہے. لیٹ سپوز اس نے کوئی 10 فیلڈز یا 20 فیلڈز آپ کو بتا دیں. ان فیلڈز کے اوپر آپ نے ہر فیلڈ کے اوپر 5 سے 10 ویڈیوز دیکھنی ہے. 5 فور دا سیف سائڈ. اس 10 میں سے آپ نے 2 اسکلز جو کہ آپ کو سمجھ آئے کہ ہاں یہ 2 مجھے لگ رہی ہیں کہ میں کر لوں گا, وہ آپ نے سلیکٹ کر لی. آپ ان 2 فیلڈ سے ریلیٹڈ 40 ویڈیوز دیکھنی ہے, 20 to 40 کے درمیان. صحیح. اس کو دیکھنے کے بعد اس کو جب آپ ویڈیو سرچ کر رہے ہوگے نا 2 فیلڈس کی, آپ نے اس کے ڈس ایڈوانٹیجز بھی دیکھنے ہیں, اس کے ایڈوانٹیجز بھی دیکھنے ہیں, دونوں اینگلز دیکھنے ہیں آپ. اس سے ہوگا کیا کہ ایک فیلڈ آپ ٹاپ پہ لے آئیں گے, نمبر 1 رینک کریں گے, دوسرے کو سیکنڈ پہ رینک کریں گے. وہ کیوں رینک کریں گے؟ ایک فیلڈ آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی بھائی اس میں ذرا ڈس ایڈوانٹیجز کم ہے, یہ میں کر پاؤں گا. وہ جو پرائمری فیلڈ ہے نا اس کو آپ نے اگر 8 گھنٹے کام کرتے ہیں تو اس میں سے 6 گھنٹے اس کو دینے اور سیکنڈ کو سیکنڈ نمبر پہ رکھنا. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ایک ٹائم ایسا آتا ہے کہ آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ میں اس میں کر پاؤں گا, پر ٹرینڈ چینج ہو جاتا ہے. اے آئی نے کو بہت ہی زیادہ ایڈوانس ماڈل ریپلیکیٹ کر دیا آپ کی فیلڈ کے اوپر, آپ کو لگ رہا ہے کہ کام نہیں آ رہا. لیٹ سپوز کانٹینٹ رائٹنگ, بہت بڑی فوج تیار ہوئی کانٹینٹ رائٹنگ کی, اے آئی کی آیا تو ایک دم سے سلمپ آیا. حالانکہ وہ الگ بحث ہے کہ کانٹینٹ رائٹر کی امپورٹنس ہے, پر ایک سلمپ آیا. تو وہ جو آپ کی دوسری فیلڈ ساتھ چل رہی ہوگی نا وہ آپ کی بیک اپ فیلڈ ہوگی, تو فلپ کرے گی, وہ نمبر 2 والی نمبر 1 پہ آ جائے گی, نمبر 1 سیکنڈ والی پہ آ جائے گی. اس کا فائدہ یہ ملے گا کہ آپ کو بیک اپ, آپ کا فیوچر سیکیور ہو جائے گا. اور بلیو می یہ ایسی فیلڈ ہے کہ آپ اگر اس پہ لگ گئے تو اسکائی دا لمٹ, کہ آپ اپنا ایکسل جو کرنا چاہتے ہیں نا, جہاں جو زندگی میں جو کچھ سوچ سکتے ہیں وہ سب آپ اس سے لے سکتے ہیں. یہ پاور ہے اگر آپ کے پاس جو ہے نا کوئی ایسی اسکل ہے جس میں واقعی آپ ایکسپرٹ بن گئے. تو یہ میری کنٹریبیوشن ہے جو کہ آپ کے ساتھ جو ہے ایکسپلین کیا. تھینک یو ویری مچ اصغر بھائی, اور انشاءاللہ سی یو گائز ان دا نیکسٹ ون. اور ہماری کانفرنس آ رہی ہے 14 جنوری کو, آپ لوگوں کو دعوت ہے کہ آپ لوگ آ جائیں. اور اصغر بھائی آن دا کیمرہ آپ کو بھی دعوت ہے, آف دا کیمرہ بھی آپ کو تھوڑی سی گہری دعوت دے دیتے ہیں. بہت شکریہ. تھینک یو جی, ٹاٹا, بائے بائے, اللہ حافظ.